बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। जुडिशल महाज से सबसे अहम खबर, बल्कि सबसे बड़ी खबर, बड़ी डेवलपमेंट है, और वो डेवलपमेंट ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याह्या अफरीदी ने जुडिशल कमीशन का इजलास तलब कर लिया है। अब इजलास का एजेंडा इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में के जो 5 जज हैं उनका तबादले का मामला है। यानी कि इन 5 जजेस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से दीगर जो सूबाई कोर्ट्स हैं उनमें भेजा जाएगा, जबकि आपको इल्म है कि पहले मुख्तलिफ हाई कोर्ट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस लाए गए, और अब जो यहाँ पे मौजूद जजेस हैं इनको दीगर हाई कोर्ट्स में। और सबसे अहम चीज़ ये है कि अब आप नाम सुनेंगे तो आप समझ जाएंगे। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस बाबर सतार, जस्टिस सुमन रिफत, जस्टिस खादम हुसैन सोमरू और जस्टिस अरबाब ताहिर, ये वो जज हैं जिनका ट्रांसफ़र, जिनका तबादला जो है वो ज़ेर गौर है। और ज़राए के मुताबिक, ये तो अभी जुडिशल कमीशन ने फैसला करना है कि किस जज को कहाँ भेजना है, लेकिन जो ज़राए हैं उनके मुताबिक जो दावा किया जा रहा है वो ये है कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी को लाहौर भेजा जाएगा, क्योंकि वो शायद लाहौर से ही बेसिकली ताल्लुक़ रखती है, और वहाँ से ही ये बतौर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आए। उसके बाद जस्टिस बाबर सतार ये पेशावर हाई कोर्ट को जाएंगे, यानी कि ज़ेर गौर यही है कि इनको पेशावर हाई कोर्ट भेजा जाए। जस्टिस सुमन रिफत इम्तियाज़ और जस्टिस खादम हुसैन सोमरू, ये दोनों, इनका ताल्लुक़ सिंध से है और इनको वापस सिंध हाई कोर्ट भेजा जाएगा। जबकि जस्टिस अरबाब ताहिर के बारे में ये कहा जा रहा है कि वो वापस बलूचिस्तान हाई कोर्ट को जाएंगे। और साफ ज़ाहिर है, अगर ये 5 जज यहाँ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ट्रांसफ़र होके चले जाते हैं तो फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस की असामियाँ खाली हो जाएंगी, कोरम पूरा नहीं होगा। फिर क्या होगा? फिर या तो न्यू अपॉइंटमेंट होंगी जुडिशल कमीशन के ज़रिए, यानी दोनों तरीके हैं कि या तो न्यू अपॉइंटमेंट हो, या फिर ये है कि मुतलका हाई कोर्ट से, यानी कि सिंध से, बलूचिस्तान से और पेशावर से, लाहौर से फिर जजेस यहाँ पे लाए जाए, उनका तबादला किया जाए, और फिर वो यहाँ पे अपने अमूर जो हैं सर अंजाम दें। लेकिन सिंध हाई कोर्ट के बारे में मैंने सुना है कि सिंध हाई कोर्ट में कोई 2 जज हैं, उनके नाम ज़ेर गौर है, उनको यहाँ पे लाया जाना है, लेकिन वो इस नशिस्त में नहीं होगा। ये जो 28 अप्रैल को जुडिशल कमीशन का इजलास होने जा रहा है, उसमें तो सिर्फ एजेंडा यही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ये जो 5 मुअज़्ज़ज़ जज साहबान हैं इनका तबादला जो है वो किया जाएगा। अब इसमें सबसे अहम चीज़ जो समझने वाली है वो ये है कि 27वीं तरमीम के बाद जजेस के तबादले से मुतल्लिक चीज़ें जो है वो काफ़ी तब्दील हुई। पहले ये था कि जज के तबादले से पहले उस जज की रजामंदी ज़रूर हुआ करती थी कि जी आपको भेजना है, आप रजामंद हैं, एग्री हैं, नहीं है। तो अगर जज जो है वो रजामंदी ज़ाहिर नहीं करता था तो उसका तबादला नहीं हो सकता था। इससे कबल जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस है, जिसमें ख़ुद चीफ जस्टिस जो है डोगर साहब, सरफराज डोगर, और इसके साथ साथ ये खादिम हुसैन सोमरू भी है, और बलूचिस्तान से जस्टिस मोहम्मद आसिफ है, तो उनसे मर्जी मंशा पूछी गई थी, उन्होंने रजामंदी ज़ाहिर की, फिर उनके बाद उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लाया गया। सदर मुमलिकत की जानिब से वो इख्तियार इस्तेमाल किया गया जजेस के तबादले का, और अब भी वही इख्तियार इस्तेमाल होगा, लेकिन जुडिशल कमीशन मंजूरी देगा और फिर सदर मुमलिकत की जानिब से जो है वो हतमी मंजूरी दी जाएगी, और फिर इन जजेस को वहाँ पे भेज दिया जाएगा। लेकिन जो चीज़ तब्दील हुई है वो ये है कि अब जो जज की रजामंदी वाला जो मैटर है वो नल एंड वाइड कर दिया गया है 27वीं तरमीम के बाद। यानी कि अगर मोहसिन अख्तर कियानी साहब या जस्टिस बाबर सतार साहब ये कहते हैं कि मैंने नहीं जाना, हम जो है वो नाहिम वो कहते हैं कि जी मोहसिन अख्तर कियानी साहब कहते हैं मैं लाहौर हाई कोर्ट नहीं जाऊँगा, या बाबर सतार कहते हैं मैं पेशावर हाई कोर्ट नहीं जाऊँगा, वो नहीं जाएंगे तो फिर वो अदलिया में भी नहीं रहेंगे, वो फिर नौकरी से आप यही समझेंगे कि खली वाली नौकरी से छुट्टी, पक्की छुट्टी। तो इस वजह से
یعنی کہ وہ رضامندی والا جو میٹر تھا وہ 27ویں ترمیم میں تبدیل ہو گیا ہے۔ اب ان کو ماننا پڑے گا، یا تو یہ جب تبادلہ ہوگا یہ جا کے پشاور ہائی کورٹ میں یا لاہور ہائی کورٹ میں، جس کا جہاں پہ تبادلہ ہوگا وہاں کے چیف جسٹس کو رپورٹ کریں گے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں کریں گے تو پھر ان کی نوکری یعنی اپنی نوکری سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے۔ بیسیکلی ہوا یوں کہ جب جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ یہ جو معزز جج صاحبان ہیں انہوں نے اپنا ایک گروپ بنایا ہوا تھا، جیسے کہ آپ کو یاد ہے جسٹس وہ جہانگیری کا جو معاملہ تھا جیلی ڈگری والا، اس پر انہوں نے پریشر گروپ بنایا اور اس پہ چیف جسٹس کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی، اور پھر جس طریقے سے جہانگیری صاحب کو بچانے کے لیے یہ درخواست گزار بنے، اسلام آباد ہے ہائی کورٹ کے یہ ججز جو ہے وہ سپریم کورٹ میں درخواست گزار بنے، وہاں سے ان کو جو ہے وہ ریلیف تو نہیں ملا لیکن ایکسپوز بہت زیادہ ہو گئے، جبکہ ججز کا کوڈ آف کنڈکٹ یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی جج جو ہے وہ پرسنل لیٹیگیشن میں بھی نہیں جا سکتا، لیکن یہ لیٹیگیشن میں بھی گئے، اور پھر یہاں تک بھی کہ صدر مملکت کا جو تبادلے کا اختیار ہے، تقرر کا تبادلے کا، یہ اس کے خلاف بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں گئے، اور یعنی کہ صدر کے اختیار کو بھی انہوں نے چیلنج کیا، اور یہاں تک ان ججز نے کہا کہ جی یہ صدر کا اختیار نہیں ہے، صدر نے صحیح اختیار استعمال نہیں کیا، تو صدر کے جو آئینی اور قانونی اختیارات ہیں ان کے اوپر بھی انہوں نے سوالیہ نشان اٹھایا۔ تو بہت ساری چیزیں تھیں، اور پھر ان کے اوپر ایلیگیشن تھا کہ جی یہ ایک مخصوص پولیٹیکل پارٹی کو جو ہے وہ سپورٹ کرتے ہیں، اس کی بیانیہ گری کرتے ہیں، اس کے لیے نریٹو بناتے ہیں۔ محسن اختر کیانی صاحب نے تو علل اعلان برملا بار ایسوسیشنز کی تقاریر میں جو ہے وہ 26ویں 27ویں آئینی ترامیم کو بھی ہدف تنقید کا نشانہ بنایا، اور بڑی بڑی باتیں انہوں نے کی۔ تو یہ ان میں سے جو موسٹ ایکٹیو جج تھے وہ جسٹس محسن اختر کیانی، ان سے ایک وہ جہانگیری صاحب تو چلے گئے، لیکن محسن اختر کیانی، جسٹس بابر ستار، جسٹس سمن امتیاز رفت، یہ بہت زیادہ ایکٹیو رہے۔ اب جسٹس خادم حسین سومرو تو حال ہی میں ٹرانسفر ہو کے آئے تھے، لیکن شاید وہ یہاں پہ انفٹ رہے ہیں، تو اس وجہ سے ان کو بھی ان کے ساتھ، یا وہ شاید یہ کہتے ہیں کہ جی مجھے واپس میری پیرنٹ ہائی کورٹ یعنی کہ سندھ ہائی کورٹ بھیجا جائے۔ اور جسٹس ارباب طاہر جو ہیں یہ اس گروپ بندی کا حصہ نہیں تھے، تو بہرحال اب ان کا نام بھی ہے، تو شاید انہوں نے خود یہ ریکویسٹ کی ہو کہ مجھے واپس جو ہے بلوچستان ہائی کورٹ میں بھیجا جائے، کیونکہ ان کو بلوچستان سے ہی لایا گیا تھا، لیکن یہ تبادلہ نہیں تھا، ان کی فریش اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی۔ یہ ایڈوکیٹ جنرل بلوچستان رہے تھے جسٹس ارباب طاہر صاحب، اور ایڈوکیٹ جنرل بلوچستان تھے، پھر وہاں سے ان کو جو ہے اپوائنٹ کیا گیا بطور جج اسلام آباد ہائی کورٹ، ایڈیشنل جج کے طور پر یہ ان کی اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی، پھر یہاں پہ ہی یہ مستقل بھی ہو گئے۔ اور لیکن اب چونکہ معاملات کچھ ایسے ہیں تو اب ان کو دوبارہ بلوچستان ہائی کورٹ ٹرانسفر کیا جا رہا ہے۔ میرے اس کے مطابق شاید ارباب طاہر صاحب خود چاہتے ہیں کہ مجھے بلوچستان ہائی کورٹ ٹرانسفر ہو، تو اس وجہ سے سمن رفت کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا رہا کہ ایون کہ انہوں نے بھی اپلیکیشن بھی دی تھی کہ مجھے جو ہے وہ واپس بھیجا جائے، تو جسٹس خادم حسین سومرو کا بھی یہی ہو، لیکن محسن اختر کیانی اور بابر ستار صاحب جو ہیں یہ تو یہاں پہ تھے اور اپنی ترتیب میں لگے ہوئے تھے، تو ان کو بھی اب واپس یعنی کہ بھیجا جا رہا ہے لاہور ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ۔ تو اب دیکھتے ہیں 28 اپریل کو جو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہونا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے اور بڑا اہم ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس کے اندر معاملات کیسے اور کس سمت جاتے ہیں۔ اب پی ٹی آئی بھی اس جوڈیشل کمیشن کا حصہ تو ہے، اب دیکھتے ہیں پی ٹی آئی کیا اس میں اپنا رول پلے کرتی ہے، کیونکہ بظاہر ان ججز کے بھی اور وہ جو نظر آ رہے ہیں کہ جی ایک پولیٹیکل پارٹی، تو وہ پولیٹیکل پارٹی کون سی ہے؟ پی ٹی آئی ہے، جس کو یہ فیور کرتے آئے ہیں۔ تو اب یہ معاملات 28 اپریل کو جب جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوگا تو میچور ہوں گے، دیکھتے ہیں کہ ان کا تبادلہ کہاں پہ اور کس طریقے سے ہوتا ہے، یا آیا یہ جو ہم نے آپ کو ذرائع سے خبر دی ہے یا پھر یہی سچ ثابت ہوتی ہے۔ ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ آپ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔